बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। आप देख रहे हैं माहीन इस्लामिक वॉइस। आज का हमारा टॉपिक है, साइंटिस्ट ने भी जब हुज़ूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़रामीन पर तहकीक की तो उनके पसीने क्यों छूट गए। दोस्तों, साइंस भी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पता पूछ रही है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बैतुल खुला में थूकने से क्यों मना फरमाया। आज की जदीद साइंस की तहकीक ने फरमान नबवी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हकानियत को साबित कर दिया। नाज़रीन, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि फ़जर, अशराक, असर, मगरिब और इशा के दौरान सोने से बाज रहा जाए। आज की मेडिकल साइंस ने डिस्कवर किया है कि कुराए अर्ज़ पर फ़जर और अशराक के दरमियान ऑक्सीजन की मिकदार बहुत कम होती है और अगर हम इस वक्त सो जाएं तो हमारी तबीयत में बोझलपन आ जाता है। हम आहिस्ता आहिस्ता चिड़चिड़े और बेजार हो जाते हैं। असर, मगरिब और इशा के दरमियान ऑक्सीजन कम से कम हो जाती है और अगर हम इस वक्त सोएं तो हमारा जिस्म ऑक्सीजन की कमी का शिकार हो जाता है। हम 10 मुख्तलिफ़ बीमारियों में मुब्तला हो सकते हैं। इन 10 बीमारियों में दमा भी शामिल है, लिहाजा ये औकात सोने से गुरेज़ किया जाए। आप पूरी ज़िंदगी सेहतमंद रहेंगे। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बदबूदार और गंदे लोगों के दरमियान ना बैठा करो। ये हुक्म भी हिकमत से लबालब है, क्योंकि बदबू से इंसान को डिप्रेशन होता है और जबकि खुशबू जो है वो हमारी तवानाई में इजाफ़ा का बायस बनती है। इंसान अगर रोज़ाना 10 मिनट बदबूदार और गंदे लोगों के दरमियान बैठना शुरू कर दे तो 20 दिनों के अंदर अंदर वो डिप्रेशन का शिकार हो जाएगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शायद इसलिए हमें बदबूदार लोगों से परहेज़ का हुक्म दिया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उन लोगों के दरमियान ना सोएं जो सोने से पहले बुरी बातें करते हैं। ये फरमान भी हिकमत के ऐन मुताबिक है। साइंस ने डिस्कवर किया है कि नींद से पहले हमारी आखिरी गुफ्तगू हमारे ख्वाब का मौजू होती है और ये ख्वाब हमारे अगले दिन का मूड तय करते हैं। अगर बुरा सुनकर आप सोएंगे तो आपको बुरे ख्वाब आएंगे और आपके बुरे ख्वाब ही आपके अगले दिन का मूड जो है वो बन जाएगा। हम ख्वाब के तय करदा मूड के मुताबिक फिर अगला दिन गुजारेंगे। चुनाचे नींद से कबल हमारी आखिरी महफिल अच्छी होनी चाहिए तो ही हमारा अगला दिन जो है वो अच्छा गुजरेगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बाएं हाथ से ना खाओ। ये फरमान भी ऐन साइंस है। हमारे दिमाग के दाएं और बाएं हिस्से मुस्बत और मनफी होते हैं, यानी जब हम दाएं हाथ से खाना खाते हैं तो हमारी सोच जो है वो मुस्बित होती है और जब हम अपने बदन को बाएं हाथ से खाना खिलाते हैं तो हमारी सोच मनफी जो है वो ताकतवर हो जाती है। और आप मुशाहदा करके देख लें, आप उन लोगों को देख लें जो बाएं हाथ से खाना खाते हैं, वो लोग अक्सर आपको मनफी ही मिलेंगे। वो आपको शक व शिकायत और गीबत और दूसरों को नुकसान पहुंचाते हुए ही नज़र आएंगे। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुंह से खाना निकाल कर ना खाओ। तहकीक में इस फरमान में भी पूरी हिकमत नज़र आती है। हमारे मुंह में 10 अरब में से 1 करोड़ बैक्टीरिया मौजूद होते हैं। ये बैक्टीरिया मोहलिक जरासीम बन जाते हैं और ये जरासीम खाने में मिलकर जब हमारे मैदे में जाते हैं तो मैदे के जो गदूद होते हैं वो इन जरासीमों को मार देते हैं और ये ख़त्म हो जाते हैं। लेकिन जब हम जरासीमों से मिला हुआ खाना मुंह से बाहर निकालते हैं और ये जरासीमों को जब ऑक्सीजन मिलती है और इनको ऑक्सीजन मिलते ही सेकेंडों में ये जरासीमों की तादाद जो है वो खरबों तक पहुंचा देती है और ये जरासीम जब मैदे में जाते हैं तो ये गदूद से भी ज़्यादा ताकतवर होते हैं और ये लुकमा हमारे लिए मैदे में जब वो पहुंचता है तो वो जहर बन जाता है और ये जहर हमारे पूरे निज़ाम को फिर ख़राब कर देता है। आपको ज़िंदगी में कभी भी कोई ऐसा इंसान जो लुकमे को बाहर निकाल के फिर दोबारा खाता है वो सेहतमंद नज़र नहीं आएगा। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हाथों की उंगलियों को ना चटखाया करो। साइंस ने कहा है कि हम में से जो लोग हाथों की उंगलियों को चटखाते हैं, यानी उनके कड़ाके निकालते हैं, तो उनके जोड़ खुल जाते हैं। फिर ये लोग जोड़ों की दर्द का शिकायत भी करते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जूता पहनने से पहले इसको झाड़ लिया करो। हमारी ज़िंदगी में अक्सर कीड़े मकोड़े, बिच्छू, छिपकलियाँ और छोटे सांप जो हैं वो जूतों के अंदर पनाह ले लेते हैं
اور یا ہمارے چھوٹے بچے جو ہوتے ہیں وہ کیل، کانٹے یا اس قسم کی کوئی تیز بلیڈ، چھری بھی جوتے میں رکھ سکتے ہیں، تو اس سے آپ کے پاؤں زخمی ہو سکتے ہیں یا کیڑے مکوڑے آپ کو کاٹ سکتے ہیں، لہٰذا آپ جوتا پہننے سے قبل اس کو جھاڑ لیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ نماز کے دوران آسمان کی طرف نہ دیکھو۔ یہ فرمان بھی درست ہے۔ آسمان میں ایک وسط، یہ وسط جو ہے ہمیشہ ہماری توجہ کو کھینچ لیتی ہے، اور ہم جب بھی آسمان کی طرف دیکھتے ہیں تو ہماری توجہ جو ہے وہ بٹ جاتی ہے اور ہمیں توجہ واپس لانے میں پھر ٹھیک ٹھاک وقت لگتا ہے، جبکہ نماز جو ہے وہ یکسوئی اس کے لیے درکار ہوتی ہے۔ جب ہم نماز کے دوران آسمان کی طرف دیکھیں گے تو ہم سجدے اور رکوع جو ہے وہ بھول جائیں گے۔ یہ فارمولہ تحقیقی کاموں کے لیے بھی بہت اہم ہے۔ اگر آپ لکھاری ہیں اور لکھنے کا کام کرتے ہیں، یا مصور ہیں، تصویر بنا رہے ہیں، یا موسیقار ہیں، آپ دھن بنا رہے ہیں، آپ آسمان کی طرف دیکھیں گے تو آپ کا تسلسل ٹوٹ جائے گا اور اپنا کام آپ مکمل نہیں کر پائیں گے۔ لہٰذا اسی لیے دنیا کے زیادہ تر تحقیقی جو کام ہے وہ بند کمروں میں مکمل ہوتے ہیں۔ انبیاء، اولیاء، بزرگان دین بھی بند جگہوں پر اللہ تعالیٰ سے لو لگاتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ رفع حاجت کی جگہ جو ٹوائلٹ یعنی ہے اس میں آپ مت تھوکو۔ یہ حکم اپنے اندر دو حکمتیں رکھتا ہے۔ اگر آپ بیت الخلاء میں تھوکیں گے تو بعد میں آنے والوں کے لیے تکلیف ہوگی، اور دوسرا، ٹوائلٹ میں لاکھوں قسم کے جراثیم ہوتے ہیں۔ جب آپ تھوکنے کے لیے منہ کھولتے ہیں تو یہ جراثیم آپ کے منہ کے اندر پہنچ جاتے ہیں، پھر یہ ہماری جو تھوک ہے اس کے ساتھ شامل ہو کر پرورش پا کر آپ کے معدے اور پھیپھڑوں تک پہنچ جائیں گے اور آپ کو وہ بیمار کر دیں گے، کیونکہ جراثیم جو زیادہ تر ہیں وہ منہ کے اندر کے ذریعے سے بدن میں اترتے ہیں اور آپ کے بدن میں داخل ہو کر آپ کے لیے وہ نقصان کا باعث بنتے ہیں۔ چنانچہ آپ ٹوائلٹ میں لمبی لمبی سانسیں لینا، تھوکنا، گانے گانا یا دوسروں کو آوازیں دینا یا موبائل پہ دوسروں سے باتیں کرنے سے آپ گریز کریں، اس سے آپ کی صحت اچھی رہے گی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ لکڑی کے کوئلے سے دانت صاف نہ کرو۔ ہم میں سے بے شمار لوگ جو ہیں وہ کوئلے سے دانت صاف کرتے ہیں۔ کوئلے سے ہمارے دانت وقتی طور پر چمک تو جاتے ہیں، لیکن یہ بعد ازاں مسوڑوں کو بھی زخمی کر دیتا ہے اور یہ دانتوں کی جڑوں کو بھی ہلا دیتا ہے اور منہ میں بدبو بھی پیدا کر دیتا ہے۔ لکڑی کا کوئلہ تو سیدھا سیدھا کاربن ہے اور یہ جو ہے آپ کے لیے نقصان دہ ہے۔ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ہمیشہ بیٹھ کر کپڑے تبدیل کیا کرو۔ یہ بھی مصلحت ہے کہ ہم میں سے اکثر جو لوگ ہیں شلوار، پتلون یا پاجامہ جب پہننے لگتے ہیں تو ان کی ٹانگ جو ہے وہ پاؤں پھنس جاتا ہے اور وہ گر پڑتے ہیں، اور ہم میں سے اکثر جو لوگ ہیں زندگی کی اس سٹیج پہ ہوتے ہیں کہ وہ بوڑھے ہوتے ہیں، بڑی عمر کے ہوتے ہیں، اس حوالے سے ان کو بھی احتیاط برتنی چاہیے۔ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اپنے دانتوں سے سخت چیز کو مت توڑو۔ ہم میں سے اکثر جو لوگ ہیں وہ بادام، اخروٹ جو ہے وہ اپنے دانت سے توڑنے کی کوشش کرتے ہیں، یا نیم کچا جو گوشت ہوتا ہے اس کو توڑنے کی کوشش کرتے ہیں اور اپنے دانتوں کو تڑوا بیٹھتے ہیں۔ دانت زندگی کا اہم جز ہوتے ہیں، شاید اس لیے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دانتوں سے سخت چیز توڑنے سے منع فرمایا ہے۔ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ساری زندگی جو ہے وہ سادہ زندگی گزاری۔ ان کا رہن سہن جو ہے سادگی، اوڑھنا بچھونا سادگی میں ہے، لوگوں کے ساتھ میل جول، رکھ رکھاؤ، سب کچھ میں آپ نے سادگی اختیار کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر پر کئی کئی دن تک فاقہ ہو جاتا۔ ایک موقع پر حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا جو تھی وہ بارگاہ نبوت میں روٹی کا ٹکڑا لے کر جو ہے وہ حاضر ہوئیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا کہ یہ کیا ہے؟ کہا، بابا جان یہ میں نے روٹی بنائی تھی اور دل نے گوارا نہیں کیا کہ میں آپ کو چھوڑ کر خود اکیلے کھا لوں، اس لیے میں آپ کی خدمت میں بھی حاضر ہو گئی ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ 3 دن کے بعد یہ پہلا کھانا ہے جو تمہارے باپ کے پیٹ کے اندر جائے گا۔ کبھی بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دسترخوان پر 2 قسم کے کھانے جمع نہیں ہوتے تھے۔ اگر آپ روٹی تناول فرما رہے ہیں تو اس کے ساتھ کوئی اضافی چیز اور نہیں ہوتی تھی۔ کبھی کبھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر پر ایسا فاقہ ہوتا کہ بھوک کی شدت سے پیٹ پیٹھ کے ساتھ چپک جاتا۔ غزوہ خندق کے موقع پر حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کھدائی کے دوران رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آ کر بھوک کی شکایت کی اور اپنا پیٹ کھول کر دکھایا جس پر ایک پتھر باندھا ہوا تھا۔ یہ دیکھ کر
رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا پیٹ جو ہے وہ شکم سے کپڑا اٹھایا اور دکھایا تو حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں میں نے دیکھا کہ آپ کے پیٹ اتھر پر 2 پتھر بندھے ہوئے تھے، جبکہ آپ جانتے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے کیا کچھ سامان عشرت جو ہے وہ جمع نہیں ہوتا تھا۔ زندگی کے آخری حصے میں خصوصاً خیبر و حنین کی فتح کے بعد سامان کی عیش و عشرت کا انتظام کیا نہیں ہوتا ہوگا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرز زندگی سے اپنے آپ کو یہ ثابت کر دیا کہ تمام سامان عیش و عشرت ہونے کے باوجود بھی سادہ زندگی گزاری جا سکتی ہے۔ اللہ تعالی ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو میری ویڈیو کو لائک کریں، میرے چینل ماہین اسلامک وائس کو سبسکرائب کریں۔ فی امان اللہ۔